کول بٹ شہید کا جست خاکی اور ان کی شہادت کے بعد قید کیا گیا ہے اس کی جو باقیات ہیں وہ واپس کی جائے میرے ساتھ اس وقت گیلانی صاحب موجود ہیں گیلانی صاحب آج کا احتجاج آپ بنیادی طور پر کیا مطالبہ ہے ہمارا بنیادی طور پر شہید کشمیر کی 40 شہادت پر یہ مطالبہ ہے کہ ریاست جموں کشمیر کے لوگوں کو ان کا بنیادی حق کی آزادی دیا جائے اور جب تک ہمیں یہ حق نہیں ملتا تب تک ہماری یہ جدوجہد جاری رہے گی اس کے ساتھ ساتھ ہم انٹرنیشنل کمیونٹی سے یورپی یونین سے مطالبہ کرتے ہیں کہ وہ یاسین ملک کے ساتھ کیے گئے عہد معاہدے کو پورا کرے اس کی رہائی میں اپنا کردار ادا کرے اور کشمیریوں کو بنیادی سیاسی حقوق دیے جائیں جی جیسا کہ آپ دیکھ رہے ہیں ابھی بالکل یہ لوگ تیار ہیں یہاں سے برطانوی پارلیمنٹ کے جو اسکوائر ہے یہ اس کے باہر سے یہ بالکل گاندھی جی کا مجسمہ یہاں پہ لگا ہوا ہے یہ وہی گاندھی جی ہیں جنہوں نے انگریز سے آزادی کے لیے جدوجہد کی تھی آج کشمیری بھی جو ہے وہ انڈیا سے آزادی کے لیے وہی جدوجہد کر رہے ہیں یہاں پر ان لوگوں کا یہ کہنا ہے کہ اگر گاندھی جی کل ٹھیک تھے آج یہ کشمیری بھی ٹھیک ہے رائٹ پر ہے گو انڈیا گو بیک گو انڈیا گو بیک نعرہ تکبیر اللہ اکبر نعرہ تکبیر ٹورو نے تھا گٹھے نہ کرو نے ذرا اس کی چھوڑو ویوا ویوا سرکار ہون کر دیو ہلو ہلو ٹورو نا جی ٹورو ویوا ویوا آرام نال آرام نال آرام نال ہم کیا چاہتے ہیں ہم کیا چاہتے ہیں ہم کیا چاہتے ہیں ہم کیا چاہتے ہیں کشمیری کیا چاہتے ہیں کشمیری کیا چاہتے ہیں پیچھا ہو جا گانا بہت لمبی ہے آزادی